Slam right in the corner. It's a low with a cut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalamu ala sayyidina al-miyari al-mursaleen. Amma ba'ad fa'udhu billahi min ash-shaytan wa'ajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِهَا زَوْجًا غَيْرَهُ فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يَتَرَاجَعَا إِنْ ظَنَّا أَنْ يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. گزشتہ آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو طلاقوں کا ذکر فرمایا، دونوں رجعی، کہ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کو دو طلاقیں دے دی تو وہ رجوع کر سکتا ہے، اسے اختیار ہے دو مرتبہ، اور طلاق الگ الگ دینی چاہیے، ایک ایک کر کے الگ الگ ہو، پہلے ایک دے اور اس کے بعد اگر دینا چاہے تو پھر ایک دے سکتا ہے، پھر اگر دے گا، اگر تیسری دی، دو تک تو رجوع کا حق تھا کہ وہ رجعت کر سکتا تھا، دوبارہ لوٹا سکتا تھا، اور یہ چاہے ایک طلاق دے چاہے دو طلاق دے، دونوں رجعی ہیں، لوٹانے کا حق ہے عدت کے اندر اندر. یہ ہوتا ایسے، طلاق ہوتی ایسے ہے کہ جیسے آج جھگڑا ہو گیا میاں بیوی کے درمیان، بڑی لڑائی ہوئی اور شوہر بڑا غصے میں تھا، اب اس نے اگر اسے ایک بار طلاق دے دیا، میں نے تجھے طلاق دے دی، تو اب یہ عدت میں ہے، عورت کی عدت شروع، ایک طلاق دی عدت شروع ہو گئی، اب وہ عورت گھر ہی میں ہے، کام کاج بھی کر رہی ہے، شوہر کام کاج سے آ رہا ہے، اسے دیکھ بھی رہا ہے اور سب کچھ ہے، اس کی عدت بھی چل رہی ہے. اب دو چار دن ہوئے، ہفتہ ہوا، دس دن، پندرہ دن، دونوں منہ پھلا کر، وہ اس کو نہیں دیکھتا، یہ اس کو نہیں دیکھتی، بات چیت نہیں کر رہے ہیں، غصے میں دونوں، ایک طلاق بھی دے چکا ہے، اب دس پندرہ دن، ہفتہ یا دو چار دن بعد، یا جب غصہ ٹھنڈا ہوا تو اسے بھی افسوس ہو رہا، وہ ایک کونے میں بیٹھ کے رو رہی ہے یا منہ پھلائے بیٹھی ہو، ادھر یہ بھی افسوس کر رہا ہے کہ میں نے کیوں طلاق دے دی، تو اب اسے اختیار ہے کہ چاہے رجوع کر لے. اب رجوع کر لیا، ایک طلاق نکل چکی، ختم ہو گئی، اب مرد دو ہی طلاق کا مالک ہے، اب مرد کے پاس، اس کے پاس بیلنس میں دو طلاق ہے، ایک تو گئی، اب جب کبھی پھر لڑائی جھگڑا ہوا، چاہے دو چار سال، پانچ سال، چھ مہینے بعد، جب بھی لڑائی جھگڑا ہوا اور پھر کبھی شوہر کو غصہ آیا، پھر طلاق دے دی، ایک ہی طلاق دی، تو اب پھر اس کی عدت شروع ہو گئی، پھر وہ رجوع کر سکتا ہے، عدت کے اندر اندر رجوع کر سکتا ہے، اور اگر رجوع کر لے گا تو پھر وہ اس کی بیوی ہے، کوئی حرج نہیں. اور یہ رجوع کرنا، اس میں نکاح کی بھی ضرورت نہیں ہے، بس منہ زبانی کہہ دیا، منہ سے کہہ دیا کہ میں نے رجوع کیا، بس وہ دوبارہ اس کی بیوی ہے، نکاح برقرار ہے. لیکن اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ دو تک تو تمہاری لیمٹ تھی، یہ تمہاری لیمٹ تھی، اب یہ لیمٹ ختم، اب اگر اس لیمٹ کو کراس کرو گے، فَإِن طَلَّقَهَا، پھر اگر تم نے اسے طلاق دی، اوپر تھا طلاق مرتان، دو مرتبہ طلاق، بھی چاہو تو بھلائی کے ساتھ رہنے دو یا احسان کے ساتھ چھوڑ دو، رب اب فرماتا ہے فَإِن طَلَّقَهَا، بس اگر اب طلاق دے دی، اب تیسری طلاق اگر دے دی تو پھر ہو جائے گی مغلصہ، یہ تیسری طلاق یہ ہے مغلصہ، فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ، اب اس مرد کے لیے وہ عورت اس کے بعد حلال نہیں رہے گی، اب حلال نہیں رہے گی، حتیٰ تنکح زوجن غیرہ، یہاں تک کہ وہ اس کے علاوہ، جس نے طلاق دی ہے، اس کے علاوہ کسی دوسرے شوہر سے نکاح کرے، کسی دوسرے شوہر کے ساتھ وہ رہ لے. اب یہاں پر علماء فرماتے ہیں کہ حتیٰ تنکح زوجن، یہ تنکح بمعنی نکاح کرنا، نکاح کا لغوی معنی ہے صحبت کرنا، جمع کرنا، وطی کرنا، یہ لوگ بھی معنی، ڈکشنری کا معنی، اور اصطلاحی معنی یعنی عام طور پر جو رائج ہے وہ ہے نکاح کا کیا معنی، جو ہم عقد کرتے ہیں، عقد نکاح کرتے ہیں، اسے ہم نکاح کرتے ہیں. تو علماء فرماتے ہیں کہ جب پرائی عورت
کے ساتھ اگر نکاح کی بات ہو تو عقد نکاح مراد ہوتا ہے. یعنی یہ کیا ہے, ایک پرائی عورت ہے اور اس سے کہ بھائی اس سے نکاح کر لو, مطلب یہ ہے کہ اس سے عقد کر لو, عقد نکاح کر لو. لیکن اگر شوہر سے اس کا یعنی نکاح کرنا مقصد ہو, اگر مراد یہ ہو کہ شوہر سے نکاح کرو تو شوہر سے تو نکاح ہو چکا ہے, تو پھر تو کہتے ہیں شوہر سے نکاح کا مطلب یہ کہ وطی کرنا, صحبت کرنا. شوہر سے نکاح کرنا, شوہر سے تو شوہر بنا ہی تب ہے جب نکاح ہوا, تب وہ شوہر بنا. تو حتی تنکح زوجن, یہاں تک کہ وہ شوہر سے نکاح کر لے یعنی وطی کر لے, غیرہو اس کے علاوہ, جس نے طلاق دیے اس کے علاوہ شوہر سے جب تک وہ وطی نہ کر لے تب تک اب وہ پہلے والے کے لیے حلال نہیں ہو سکتی. یہ معنی. اور اگر یہ معنی لو کہ نہیں, یا مطلب یہ ہے کہ نکاح عقد نکاح, تو کہتے ہیں ٹھیک ہے اگر عقد نکاح بھی مراد لو, یہاں تک کہ وہ دوسرے شوہر سے نکاح نہ کر لے, تو نکاح کر لیا تو اب حلال ہو جائے گا. تو اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ, یہ آیت جس واقعہ اس کا جو شان نزول ہے, جس بارے میں یہ آیت نازل ہوئی, وہ یہ کہ حضرت عائشہ بنت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہیں ان کے شوہر حضرت رفاعہ نے طلاق دے دی. حضرت رفاعہ انہوں نے طلاق دے دی, جب طلاق دے دی طلاق ہو گئی, حضرت عائشہ نے عدت گزاری, عائشہ بنت عبد الرحمن نے عدت گزاری. عدت گزارنے کے بعد انہوں نے حضرت عبد الرحمن ابن زبیر کے ساتھ نکاح کر لیا, عبد الرحمن کے ساتھ نکاح کیا. اب وہ دونوں ساتھ رہنے لگے. کچھ دنوں کے بعد اب وہ آئیں اللہ کے رسول کی بارگاہ میں, حضرت عائشہ بنت عبد الرحمن آئیں, آ کر عرض کر دی یا رسول اللہ میں نے عبد الرحمن کو اپنے اس دامن کی طرح پایا, دامن کی طرح خالی پایا, جیسے ہمارا دامن خالی ہوتا ہے, کہتے ہیں اس دامن کی طرح میں نے انہیں خالی پایا. مقصد یہ تھا, کہنے کا مطلب یعنی ان شارٹ انہوں نے کنائے میں بات کی, کھل کر نہیں کہا کہ وہ نامرد ہے, لیکن کنائے میں کہا کہ میں نے انہیں اپنے دامن کی طرح پایا, یعنی جیسے دامن خالی ہے ویسے ہی عبد الرحمن بھی خالی ہے, وہ نامرد ہے, وہ شوہر کے حق ادا نہیں کر سکتے. سرکار نے فرمایا, اب سرکار دیکھیں ان سے پوچھتے ہیں, سرکار فرماتے ہیں کیا تو رفاعہ کی طرف واپس لوٹنا چاہتی ہے, کیا تو رفاعہ کی جانب واپس لوٹنا چاہتی ہے؟ انہوں نے عرض کیا ہاں یا رسول اللہ, دوبارہ رفاعہ کے نکاح میں جانا چاہتی. سرکار نے فرمایا نہیں نہیں لا نہیں, حتی یہاں تک کہ تذوقی اصیلتہ و یذوقو اصیلتک, یہاں تک کہ تم اس کا شہد اور وہ تمہارا شہد نہ چکھ لے, یہاں تک کہ تم اس کا شہد اور وہ تمہارا شہد نہ چکھ لے. یہ بھی ایک کنائے کی بات ہے, شہد چکھنا مطلب یہ ہے کہ جب تک تم ایک دوسرے سے صحبت نہ کر لو تب تک تم رفاعہ کی جانب نہیں جا سکتی. میاں بیوی آپس میں صحبت نہ کر لے, وطی نہ کر لے, تب تک یہ پہلے والے شوہر کے لیے حلال نہیں. تو اب یہ گئی واپس گئی, روایت میں آتا ہے کہ یہ کچھ دن بعد واپس آئی, عرض کیا رسول اللہ ہم نے صحبت کر لی, ہم نے صحبت کر لی. سرکار نے فرمایا نہیں, پھر بھی تو رفاق کے لیے حلال نہیں. کیوں؟ سرکار فرماتے اس لیے کہ کچھ دن پہلے تو آئی تھی کہ وہ نامرد ہے, وہ نامرد ہے. جب نامرد تھے تو اب صحبت کیسے ہو گئی, اب صحبت کیسے ہوئی؟ تو یہ تمہاری بات قابل قبول نہیں. ہاں تم دوسرے کسی سے نکاح کرو پھر وہ طلاق دے تب تم پہلے والے کے لیے حلال ہو سکتی. تو اس حدیث سے ہی پتا چلتا ہے کہ اگر پہلے والے شوہر کے لیے اگر عورت حلال ہوگی تو اس وقت جب کہ دوسرے شوہر سے صحبت, نکاح ہو, نکاح کے بعد صحبت ہو, تو صحبت کے بعد پھر وہ طلاق دے دے, پھر طلاق دے. اور یہ طلاق یعنی آج کل ہمارے معاشرے میں یہ مشہور ہو گیا کہ حلالہ حلالہ حلالہ, اور اس پر بڑے ہنگامے ہوتے ہیں, بڑے ہنگامے ہوتے ہیں کہ حلالہ کرنا ہے حلالہ حلالہ. یہ حلالہ کوئی چیز نہیں ہے, حلالہ اس سے پہلے بھی میں نے بیان کیا تھا کہ حلالہ کوئی چیز نہیں, حلالہ تو نام ہے اس چیز کا کہ اب وہ پہلے والے شوہر کے لیے حلال ہو گئی. حلالہ کیا نہیں جاتا, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں لعنت اللہ علی المحلل والمحلل بہا,
یا ایک الہا، یہ اس طرح کے کچھ الفاظ ہیں اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ. سرکار فرماتے ہیں حلالہ کرنے والے پر بھی اللہ کی لعنت اور جس کے لیے حلالہ کیا گیا اس پر بھی اللہ کی لعنت، دونوں پر، حلالہ کرنے والے اور جس کے لیے حلالہ کروایا گیا دونوں پر اللہ کی لعنت. تو اللہ کے رسول لعنت فرمائے تو پھر یہ تو کام، یہ عمل جائز نہیں. تو یہ وہ عمل جائز نہیں کہ آپ ڈائریکٹ کہیں بھائی کسی نے اپنی بیوی کو طلاق دے دیا، وہ کہتا ہے یار مجھے دوبارہ اس سے شادی کرنی ہے تو تم حلالہ کر دو، تم حلالہ کر دو. اس نے کہا ٹھیک ہے میں حلالہ کر دیتا ہوں. یہ دونوں پر اللہ کی لعنت، نکاح کرنے والے، حلالہ کرنے والے، کروانے والے، دونوں پر اللہ کی لعنت. ہاں یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب یہ تمہارے بندھن سے، تمہاری قید سے آزاد ہو گئی، اب وہ جس سے چاہے نکاح کر لے، جس سے چاہے نکاح کرے، اور پھر وہ میاں بیوی آپس میں ساتھ رہے، ساتھ رہے. فَإِن طَلَّقَهَا، آگے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ارشاد فرماتا ہے فَإِن طَلَّقَهَا، بس اگر وہ جو دوسرے سے نکاح کیا اس سے وتی ہو گئی، دونوں ساتھ رہ رہے تھے، فَإِن طَلَّقَهَا، بس اگر وہ طلاق دے دے، پھر اگر وہ طلاق دے دے، یہ ف اور ان، یہ ان جو ہے نا ان شرط کے لیے، اگر وہ طلاق دے تو، نہ دے تو ہاں تو کوئی مسئلہ نہیں، وہ میاں بیوی ہے ساتھ میں رہے، نہ طلاق دے تو وہ دونوں ساتھ رہے، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن رب فرماتا فَإِن طَلَّقَهَا، پھر اگر وہ دوسرا والا شوہر بھی طلاق دے دے، فلا جناح علیہما ان یتراجعا، تو پھر ان دونوں پر، یعنی پہلے والے شوہر اور بیوی پر کوئی گناہ نہیں کہ یہ دونوں دوبارہ نکاح کر لے، ان یتراجعا، پھر یہ دونوں لوٹ آئیں، یہ دونوں نکاح کر لے. ان ظننا ان یقیما حدود اللہ، اگر انہیں یہ لگے کہ یہ دونوں اللہ کی حدوں کو قائم رکھ سکیں گے، اگر انہیں لگے کہ، یعنی دوسرے والے شوہر نے کسی مسئلے کی وجہ سے یا کسی بات پر طلاق دے دی، پھر اس نے عدت گزاری، اب پھر پہلے والے شوہر اور عورت کو لگتا ہے کہ یار ہماری جوڑی برابر تھی، ہماری جوڑی برابر تھی، دونوں کو لگا اور دونوں نے سوچا کہ ہم دونوں نکاح کر لیتے آپس میں، تو پھر اب اگر دونوں کو لگے کہ دونوں اللہ کے حقوق، اللہ کی حدوں کو قائم رکھ سکیں گے، اللہ کی حد کیا ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے کے حقوق ادا کر سکیں گے، تو کہتے ہیں پھر کوئی گناہ نہیں کہ وہ دونوں دوبارہ نکاح کر لیں، اس میں کوئی حرج نہیں. تو یہ اسپیشل، یعنی بعض لوگ تو مذاق مذاق میں کہتے بھی ہیں کہ بھائی میں تو حلالہ سینٹر کھولنے والا ہوں، معاذ اللہ، استغفر اللہ. یہ یعنی کتنی، یہ یعنی اگر اس نے مذاق میں بھی کہا تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس کی نیت جانتا ہے. ہاں اللہ تعالیٰ اس پر بھی اسے گناہ عطا فرمائے گا اگر اس کی ایسی نیت ہو تو. تو یہ کوئی اچھا کام نہیں ہے، بہت برا کام ہے، اللہ کی اس پر لعنت ہوتی ہے. لیکن اگر نکاح کرنا ہی ہو، حلالہ جیسا کہ کیا جاتا ہے، حلالہ کرنا ہی ہو، تو آپ اس سے یہ نہ کہیں کہ حلالہ کرنا ہے، آپ کہیں کہ بھائی تم اس سے نکاح کر لو، تم اس عورت سے نکاح کر لو. اب وہ کسی طرح اسے پتا ہو، اب ایسے ہی آدمی کو آپ چوز کریں جسے پتا ہو کہ بھائی اس کی طلاق ہو گئی ہے اور دونوں واپس شادی کرنا چاہتے ہیں، اسے پتا ہو. اب یا آپ نے بتایا کہ بھائی ایسا ایسا ہوا ہے اور طلاق ہو گئی ہے، تو تم اس سے نکاح کر لو. تو اب اگر وہ دونوں نکاح کرے، اس کے دل میں ہے، نیت ہے دل میں، حالانکہ نیت بھی مکروہ ہے، نیت بھی مکروہ ہے کہ میں طلاق دے دوں گا، اس نیت سے نکاح کرنا یہ بھی مکروہ، لیکن ایک دل میں پتا ہے کہ میں نکاح کروں گا، صحبت کروں گا، پھر اسے طلاق دے دوں گا، لیکن زبان سے نہیں کہا کہ حلالہ کرنا ہے، تو پھر اللہ کی لعنت سے بچ جائیں گے، پھر اللہ کی لعنت سے بچیں گے. لیکن زبان سے کہہ رہے کہ حلالہ کرنا ہے اس لیے تم نکاح کرو، نکاح کے بعد، یا حلالے کا لفظ نہیں کہا لیکن کہا کہ اس کے ساتھ نکاح کر لو، نکاح کر کے رات گزارنا، صحبت کرنا، پھر اسے طلاق دے دینا، تب بھی اللہ کی لعنت ہو، تب بھی وہ گنہگار ہوں گے. تو نہ طلاق کا ذکر، نہ حلالے کا ذکر، بس دل میں نیت ہو کہ ہاں ہمیں یہ کام اس طرح سے کرنا ہے، خیال ہے صرف. تو ہمیں تو صرف نکاح کرنا ہے، ہمیں تو صرف نکاح کر دینا ہے. اب وہ چاہیں اور اگر وہ شوہر، دوسرا شوہر طلاق دے دے، تو پھر وہ پہلے والے کے لیے حلال ہو جائے گی. تو چونکہ دوسرے شوہر سے نکاح اور اس سے وتی کرنا یہ پہلے والے کے لیے عورت کو حلال کر دیتا ہے، اس لیے اس کا نام حلالہ رکھا گیا،
हलाला कोई खास चीज नहीं है, वरना हलाला कोई अलग से कोई सिस्टम और कोई खास चीज नहीं है, बल्कि दूसरे शौहर से निकाह करना ये निकाह ही है, ये निकाह ही है। ऐसी बहुत सी औरतें हैं कि जिनका पहले शौहर से तलाक हुआ, और मेरे यानी आप अपने मोहल्लों में भी देखेंगे तो आपको बहुत सी औरतें ऐसी लड़कियां मिलेंगी और दिखेंगी कि जिनके पहले शौहर से तलाक हुए और फिर उन्होंने दूसरी जगह निकाह किया, और आज वो अपने दूसरे निकाह से खुश भी हैं, दोनों रह भी रही है, साथ में रह रहे हैं, तो ये निकाह ही है। अब अगर बाई चांस दोनों में कुछ हुआ मामला और उसने दूसरे वाले शौहर ने तलाक दे दी, वो फिर घर आ गई, इद्दत गुजार ली, फिर कुछ साल गुजरे, वो फिर ख्याल आया, वो पहले वाले शौहर ने कहा, फ़ोन किया कि भाई मैं तुझसे पैगाम दिया कि मैं तुझसे निकाह करना चाहता हूँ, तू भी अकेली है मैं भी अकेला हूँ, क्यों ना हम दोबारा सुलह कर लें, हम आपस में मिलजुल कर रहेंगे, अगली बातें भूल जा ना? तो पहले वाले ने फिर पैगाम दिया तो वो दोबारा लौट आए। ये है हलाला, ये है हलाला कि इस दूसरे निकाह ने पहले वाले के लिए इस औरत को हलाल कर दिया। लेकिन अगर ये औरत यानी पहले वाले शौहर ने तलाक दी, अब ये औरत दूसरे से निकाह करे, उसने बगैर वती के तलाक दे दी, फिर तीसरे से निकाह किया, उसने बगैर वती के तलाक दी, चौथे पांचवें दसवें हजार लोगों से निकाह करे, वो हजार के हजार बगैर सोहबत के तलाक दे दे, तभी वो पहले वाले के लिए हलाल नहीं होगी, पहले वाले के लिए वो हलाल नहीं होगी। तो पहले वाले की जानिब लौटने के लिए दूसरे निकाह के बाद वती और सोहबत ये शर्त है, ये जरूरी है, और वो हदीस रसूल से पता चला। वैसे तो उलमा फरमाते हैं इस आयत से भी यही पता चलता है कि रब ने फरमाया हत्ता तन की है ज़ौजन, यहां तक के शौहर उससे निकाह करे, शौहर उससे निकाह करे मतलब वती कर ले, गैरहू उस पहले वाले शौहर के अलावा शौहर उससे निकाह यानी कि वती करे। और निकाह का डिक्शनरी वाला माना, लोगवी माना वती करना ही है, सोहबत करना ही। बहरहाल तो ये जो है तीसरी तलाक, ये तलाक मुखल्लसा होगी। मैंने बताया था कि तीन तलाकें हैं, तलाक रजई, और तलाक रजई ये है कि एक या दो तलाक, और वैसे एक साथ तलाक देना ये गुनाह है, ये मना है, लेकिन देगा तो हो जाएगा। जैसे मिसाल के तौर पर आप यूँ देखें कि आपके यहाँ शराब पर पाबंदी है, गुजरात में दारूबंदी है, तो शराब पर पाबंदी है, तो अब कोई पिएगा तो उसे शराब पिया हुआ नहीं कहा जाएगा। अब अगर पुलिस ने पकड़ा गाड़ी वाले को, भाई तू पीकर चला रहा है, कहता तुझे पता नहीं गुजरात में शराब पर पाबंदी है, हाँ शराब पीना मना है, तो तू कैसे कह सकता है कि मैंने पी है, जब मना है तो पीना पीना ही नहीं हुआ। कहते ऐसा नहीं, पिएगा तो पीना शुमार किया जाएगा। वैसे ही तलाक, एक साथ तीन तलाक देना मना है, लेकिन देगा तो हो जाएगी, देगा तो हो जाएगी। हाँ, इसे बाज लोगों ने इस पर कयास किया, बाज लोग ये कहते हैं कि जैसे हम रमिये जिमार करते हैं यानी शैतान को कंकर मारते हैं, तो अगर किसी ने सात कंकर लिए और दे मारे शैतान को एक साथ, तो कहते हैं कि ये एक ही कंकर मारना कहलाया जाएगा, एक ही कंकर शुमार होगा, सात कंकर शुमार नहीं होंगे। और इसी तरह तलाक भी है कि अगर एक साथ तीन दस हजार भी दे देगा तब भी एक ही शुमार होगा, एक ही शुमार होगा। हम ये कहते हैं कि यहाँ वहाँ यानी असर, फेल में असर है, असर है कि हम एक बार मारें फिर दूसरी बार फिर तीसरी बार, वैसे सात बार मारना है, और तलाक तो तीन ही है, तीन ही तलाक है। अब अगर उसने तीन बार एक साथ दे दी तुझे तीन तलाक, तो कहते तलाक वाकई हो जाएगी, और सहाबा का इस पर इजमा हो गया, सहाबा का इस पर इजमा है, और सरकार के ज़माने में भी तीन को तीन माना गया, तो कहते हम भी यही मानते हैं कि अगर एक साथ तीन देगा होगा गुनहगार, लेकिन तलाक वाकई हो जाएगी, तीन तलाक वाकई हो जाएगी। तो एक है तलाक रजई, और सबसे बेस्ट एक तलाक दो छोड़ दो, अगर वापस नहीं करना है तो इद्दत गुजर जाने दो, वो खुद ब खुद ऑटोमेटिक निकाह से निकल जाएगी। फिर कभी आपको ज़िंदगी में उससे निकाह करना हुआ या छः महीना साल भर के बाद दोबारा निकाह करना है, आपको सिर्फ निकाह की ज़रूरत है। इसी तरह दो बार तलाक देगा तब भी तलाक रजई होगी। अगर अल्फाज किनाया से देगा, जैसा मैंने बताया था ऐसे अल्फाज जिसमें तलाक का जिक्र नहीं है लेकिन उसकी नीयत तलाक देने की है,
کہ نکل جا میرے گھر سے، یا غصے میں کچھ اس طرح کی بات کہے، جا میں نے تجھے آزاد کیا، جا میں نے تیری گانٹ کھول دی، میں نے تجھے بندھن سے آزاد کر دیا، تو جس سے چاہے کر لینے کا، یہ سارے الفاظ. اور اس کی نیت یہ ہے کہ طلاق دے رہا ہوں تو طلاق بائنہ ہوگی، تب بھی وہ نکاح سے نکل جائے گی، نکاح سے بولتے ہی نکل جائے گی. لیکن اگر دوبارہ نکاح کرنا ہو تو صرف نکاح کی ضرورت. لیکن ایک ساتھ تین دیا یا ایک ایک کر کے، کبھی بھی زندگی میں کبھی بھی تین طلاق دے گا ایک ایک کر کے، تو طلاق مخلصہ ہو جائے گی. اور طلاق مخلصہ کے بعد پھر بغیر حلالے کے یہ عورت دوبارہ، یعنی کسی دوسرے سے نکاح اور صحبت کے بغیر، وہ پہلے والے کے لیے حلال نہیں ہو سکتی. رب فرماتا ہے کہ اچھا یہ فرما کہ اگر دونوں اللہ کی حدوں کو قائم رکھنے کی امید رکھتے ہوں تو پھر دوبارہ نکاح کریں، مذاق نہ کریں. ہاں، ایک دوسرے کو حیران پریشان کرنے کے لیے دوبارہ نکاح نہ کرے، بلکہ اللہ کی حدوں کو اور ایک دوسرے کے حق قائم کر سکتے ہوں تو نکاح کرے. کہتے ہیں وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، یا اللہ کی حدیں ہیں، یبینہا لقومی یعلمون، جسے اللہ نے اہل علم کے لیے، سمجھداروں کے لیے اللہ نے واضح بیان کر دیا، کھول کر بیان کر دیا. اور اللہ نے نکاح اور طلاق کے احکامات کو بڑے واضح اور روشن انداز میں بیان کیا، کھول کر بیان کر دیا تاکہ اس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہ رہے. اور اللہ فرماتا ہے یہ اللہ کی حد ہے، اس سے آگے بڑھو گے تو پھر تمہاری خیر نہیں، حد میں رہو گے خیر ہے، اللہ کی حد سے آگے بڑھو گے پھر تمہاری خیر نہیں. اب اگر تین طلاق دی اور پھر اس کے بعد بھی اگر بغیر دوسرے سے نکاح اور بغیر دوسرے سے صحبت کیے اگر دوبارہ اس سے نکاح کر کے ساتھ میں رہ رہے ہیں تو یہ تو زناکاری ہے. اگر اس سے اولاد پیدا ہوگی وہ ولد الزنا اور حرامی اولاد ہوگی، حرام کی اولاد ہوگی، تو ہمیں اس سے بچنا ہے. یہ اللہ کی حد ہے، ان حدوں کو پار نہ کریں. اگر حد کو اللہ کی حد کو پار کیا تو پھر تم پر شامت آئے گی، تم پر وبال آئے گا اور تمہاری خیر نہیں ہوگی. آپ دیکھیں جب تک آگ چولہے میں جلتی ہوگی تو خیر ہے کہ اسے کھانا پک سکتا ہے، آگے بڑھے گی وہ اپنی حد سے، چولہے سے باہر جائے گی، حد سے آگے بڑھے گی تو گھر جلا دے گی، تو پھر خیر نہیں ہوگی، شامت آ جائے گی. اسی طرح سے ہر چیز میں آپ بارڈر پر دیکھیں، جب تک دشمن اپنی بارڈر میں ہے خیر ہے، خیر ہے. جب وہ بارڈر کراس کرے گا ہماری بارڈر میں یا ہم ان کی بارڈر میں گھسیں گے تو پھر خیر نہیں ہے، پھر جنگ ہوگی، پھر جنگ ہوگی. تو جہاں بھی حد سے آگے بڑھے گا بندہ وہاں خیر نہیں ہوگی. اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کی حدیں ہیں، تم اسے قائم رکھو تو پھر تمہارے لیے خیر ہے. آگے رب ارشاد فرماتا ہے، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 230 تھی. آیت نمبر 231 میں رب ایک اور حکم بیان فرماتا ہے، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ذِرَارًا لِتَعْتَدُوا. رب فرماتا ہے اور جب تم اپنی بیویوں کو طلاق دے دو، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، جب تم اپنی بیویوں کو طلاق دے دو، فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، پھر وہ اپنی مدت کو پہنچ جائے، یعنی ان کی عدتیں ختم ہو جائے یا ختم ہونے والی ہو، فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ او سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، تو اب انہیں یا تو بھلائی کے ساتھ رہنے دو یا بھلائی کے ساتھ چھوڑ دو. اور وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ذِرَارًا لِتَعْتَدُوا، تم انہیں نقصان اور ضرر پہنچانے کے لیے روک مت رکھو، لِتَعْتَدُوا، تاکہ تم حد سے آگے بڑھو، تاکہ تم حد سے آگے بڑھو. یہ حد سے آگے بڑھنے کے لیے، ظلم کرنے کے لیے، تم جو ہے عورتوں کو ان پر پریشانی اور مشقت کے لیے تم انہیں روک مت رکھو. اس آیت مبارکہ کا شان نزول یہ حکم پہلے بھی بیان ہو گیا، لیکن دوبارہ یہ آیت نازل ہوئی. یہ حکم آپ نے پہلے بھی سنا، دوبارہ آیت نازل ہوئی یہ اس لیے کہ حضرت ایک صحابی رسول ہے، حضرت ثابت ابن یسار انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دی، وہ عدت میں تھی، عدت میں دو تین دن باقی تھے، انہوں نے رجوع کر لیا اور رجوع کر کے دوبارہ طلاق دے دی، پھر وہ عدت میں رہی، پھر دو تین دن باقی تھے عدت ختم ہونے میں، پھر رجوع کر لیا، پھر طلاق دے دی. اس طرح 9 مہینے گزرے، اللہ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی، جب طلاق دو تو پھر یا تو اگر رکھنا چاہتے ہو بھلائی کے ساتھ تو پھر رہنے دو، اور اگر نہیں رکھنا چاہتے ہو تو بھلائی کے ساتھ چھوڑ دو، انہیں نقصان پہنچانے کے لیے تم روک مت رکھو.
کہ تاکہ اس کی عدت لمبی ہو جائے، 9 مہینہ گھر میں بیٹھ ہی رہے، اسے نقصان ہو، کہتے ہیں اس دیت سے تم انہیں روک مت رکھو۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكْ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، جس نے ایسا کیا اس نے خود اپنے آپ پر ظلم کیا کہ اس کے لیے آخرت میں عذاب ہوگا۔ اس نے اپنی جان پر ظلم کیا کہ اللہ کی بارگاہ میں اس کے لیے گناہ ہے، یہ اس پر یعنی کہ ظلم ہوا۔ اسی طرح حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مبارکہ، اللہ حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ مذاق کے طور، یعنی کفار مکہ، کفار قریش، یہ مشرکین مکہ جو ہے عورتوں کو چھوڑ دیتے، پھر یعنی طلاق دیتے، پھر رجوع کرتے، پھر طلاق دیتے، پھر رجوع کرتے، ایک مذاق بنا لیا تھا مذاق۔ تو اسی کے بارے میں یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، وَلَا تَتَّخِذُوا آیَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اور اللہ کی آیتوں کا مذاق نہ بناؤ۔ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُم بِهِ، رب فرماتا ہے اور یاد کرو جو اللہ نے تمہیں نعمتیں عطا فرمائی، جو تم پر کتاب نازل فرمائی، جو اللہ نے تمہیں تم پر حکمتیں نازل فرمائی احادیث کی شکل میں، جس کے ذریعے تمہیں واعظ و نصیحت کی، اللہ نے تمہیں نصیحت کی، تو نصیحتوں پر عمل کرو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو، وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور جان لو کہ اللہ ہر چیز کو جانتا ہے، ہر چیز کو جانتا ہے۔ یہ آیت نمبر 231۔ تو رب نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ تم عورتوں کو یا تو بھلائی کے ساتھ رہنے دو یا بھلائی کے ساتھ چھوڑ دو، ان پر انہیں تکلیف پہنچانے کے لیے تم انہیں روک مت رکھو تاکہ ان کی عدت طویل ہو جائے۔ اللہ سے ڈرتے رہو کہ ان معاملات میں یہ اللہ کی حدیں ہیں، اللہ کی آیتیں ہیں، تم ان آیتوں کا مذاق نہ اڑاؤ، شریعت مصطفیٰ کا اور اللہ کے احکامات کا تم مذاق مت اڑاؤ۔ یہ آج کل میں یہ آج کل جو انگوٹھیوں کے پیچھے پڑھاؤں نا، وہ اسی لیے کہ جب میں نے حکم بیان کیا اور اس کے باوجود بھی آپ نے اپنی انگوٹھی نہ اتاری، دو دو تین تین پہنے رہے، تو تم شریعت مصطفیٰ کا مذاق اڑا رہے ہو، تم اللہ کے رسول کا مذاق اڑاتے ہو۔ ان سے کہا جائے کہ یار دو دو تین تین کیوں پہنتے ہو؟ کہتے یار یہ فلاں پیر کی ہے، یہ فلاں بزرگ کی ہے، یہ فلاں کی نسبت کی ہے، حرام ہے یہ بزرگ، یہ فلاں پیر اور فلاں پیر۔ اگر پیر کی پہننی ہو تو ایک پہنو، یا تو اس پیر کی پہنو یا اس پیر کی پہنو، یا تو اس بزرگ کی پہنو یا اس بزرگ کی پہنو، کسی ایک کی پہنو۔ شریعت نے ایک کی اجازت دی، وہ بھی 4.5 ماشا سے کم کی۔ اب اگر تم دو دو تین تین پہنتے ہو، تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم طریقت والے، نہیں، تم شیطان والے ہو، تم شیطان کی پیروی کر رہے ہو، تم اللہ کے رسول کے احکامات کا مذاق اڑا رہے ہو کہ احکام سن کر بھی تم نمازوں میں دو دو تین تین انگوٹھیاں پہن کے نماز، ایک تو نماز پڑھتے ہی نہیں، اور جمعہ جمعہ ایک دن نماز پڑھنے آتے، وہ بھی دو تین انگوٹھیاں، یا ہاتھ میں کڑا، یا بریسلیٹ، یا گلے میں چین پہن کر آ گئے، تو تمہاری ویسے ہی نماز نہیں ہوئی، کان میں کڑی ہے، پیر میں کڑا ہے، ویسے ہی نماز نہیں ہو رہی ہے۔ ایک ہفتے میں ایک نماز پڑھنے آئے تھے جمعہ، وہ بھی نہیں ہوئی، وہ بھی نہیں ہوئی۔ تو یہ شریعت کے مصطفیٰ کا مذاق، اللہ فرماتا ہے اللہ کی آیتوں اور اس کے احکام کا مذاق نہ بناؤ، اللہ کی وہ نعمتیں یاد کرو جو اللہ نے تمہیں عطا فرمائی ہے، کتاب اللہ کو جو اللہ نے تم پر نازل کی اسے بھی تم یاد رکھو، اس کے احکامات کو مانو۔ اللہ نے جو حکمتیں یعنی کہ جو اللہ نے احادیث کے ذریعے جو احکامات تم تک پہنچائے اسے بھی یاد رکھو، اس کے ذریعے اللہ نے تمہیں نصیحت فرمائی ہے تو اس سے نصیحت حاصل کرو، ورنہ تو پھر آخرت میں تمہارے لیے عذاب علیم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو اور جان لو کہ اللہ ہر چیز جانتا ہے، ہر چیز جانتا، جو تم عمل کرتے ہو اللہ کو تمہارے ہر لمحے کے ہر سانس کا علم ہے، اللہ اس کے مطابق تمہارا فیصلہ اور تمہارا حساب کتاب فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک ہدایت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔